अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद असगर मज़र। अच्छा जी, मैं आपके सामने इसी तरह ही खुद को मोटिवेट करता हूं या आपको मोटिवेट करने की कोशिश करता हूं, तो सिर्फ़ हदीस मुबारका से, अच्छी बातों से, सच्ची बातों से, सच्चे वाक़या से। आज का जो वाक़या है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। छोटे बड़े, औरतें, बूढ़े, बच्चे, जवान, सब के लिए उसमें बड़ी मज़ेदार चीज़ें हैं और बड़ी ही इस्लाह वाली चीज़ें हैं। और ये ईमानदारी की एक लाजवाल मिसाल है। और ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के तकरीबन 200 साल बाद का वाक़या है, बिल्कुल सच्चा वाक़या। और इसमें आप सुनेंगे, इसमें आप देखेंगे कि किस तरह एक बूढ़े इंसान को उस दौर में कितना सरमाया मिलता है, कितनी दौलत मिलती है, तो उस दौलत को वो किस तरह देखता है, क्या वो इस्तेमाल कर लेता है या वो ढूंढने की कोशिश करता है कि ये पैसे, ये इतनी बड़ी रकम, आज के दौर में करोड़ों लगा लें जनाब, और जिसके पैसे ये गुम होते हैं उसका क्या रिएक्शन होता है और वो क्या तरीक़ाकार इख्तियार करता है। और जो ये वाक़या सुना रहा है वो मैं आपको बता दूं, क्योंकि उस हस्ती ने ये ख़ुद अपनी आँखों के सामने ये वाक़या देखा। उनका नाम है मोहम्मद बिन जरीर अत-तबरी के नाम से बड़ी अजीम हस्ती हैं, जो एक ये कुरान पाक के मुफस्सिर भी हैं। बहुत बड़ी तफसीर है, तफसीर तबरी, ये इन्हीं की लिखी हुई है। ये ख़ुद वाक़या अपनी किताब में लिखते हैं। कहते हैं कि जी, मक्का के बाज़ार में जब हज का मौका था तो हाजी आए हुए थे, तो उस दौर में हुआ क्या कि एक शख्स है, उसका नाम है अबू गियास। वो मक्का के एक बड़े गरीब ख़ानदान का बंदा था। 4 उसकी बेटियां थी, वालिदैन थे, खुद भी बूढ़ा था। तो घर के हालात बहुत ही नासाज थे उस शख्स के। बड़ी परेशानी में था, घर से निकला, घर में कुछ खाने पीने के लिए नहीं है, तो जनाब बाहर आता है तो उसको बाज़ार में एक जगह एक थैली मिलती है जिसमें उस दौर में दिनार सोने के, वो थैली को लेके जब घर आता है तो उसमें जब दिनारों को गिनते हैं तो वो 1000 दिनार निकलते हैं। तो मुझे देखते हैं कि सुनते कानों, आज के दौर में हम उसकी कीमत का अंदाज़ा नहीं लगा सकते उस 1000 दिनार का। अब जब उसकी बीवी देखती है कि इतनी दौलत हमें मिल गई, इसमें तो हमारी सारी जहाँ की ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी, सारे मसाइल सीधे हो जाएंगे, तो वो कहती है कि जनाब हमें तो अल्लाह ताला ने ये पैसे दे दिए। लेकिन अबू गियास वो आदमी कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, चूँकि ये तो मुझे बाज़ार से मिली है तो इसका मालिक कोई और है, हम इसके मालिक नहीं, हमें कोई हक नहीं कि इसको इस्तेमाल करें। बहरहाल बीवी थोड़े कमज़ोर ईमान की होती है या हालात की वजह से उसकी ये सोच बन जाती है, तो जनाब वो अबू गियास उस थैली को उसी तरह ही लेके बाहर बाज़ार में आता है। तो बाज़ार में एक उस दौर के खरासान इलाके से जो ताजर आया होता है वो शोर कर रहा होता है और ऐलान कर रहा होता है कि मक्के के रहने वालों, वो मक्के के बाहर के रहने वालों जो आए हो हज उम्रा के लिए, मेरा ये नुकसान हो गया है, मेरे इतने पैसे गुम हो गए। है कोई नेक आदमी, ईमानदार आदमी मुझे उस थैली का पता बताने वाला या वो मेरे पैसे लौटाने वाला अगर किसी को मिल गए तो। अब मोहम्मद बिन जरीर अत-तबरी ये सारा वाक़या अपनी आँखों से देख रहे होते। अबू गियास आता है, जब उसको देखता है कि जनाब इस थैली का मालिक तो है, मिल गया है, बहरहाल वो पैसे उसके घर में होते हैं, तो वो आके उसको, चूँकि वो उसके हालात बहुत बुरे होते हैं लेकिन ईमानदारी भी उसने नहीं छोड़नी। देखिए ईमान का ये लेवल हमारे समझने के लिए काफ़ी है, ये वाक़यात हमें झिझोड़ने के लिए काफ़ी। अबू गियास आके उस ताजर को कहता है जो ये शोर डाल रहा था कि मेरे पैसे गुम हुए हैं, आके कहता है कि अगर तू साथ ये भी ऐलान कर दे तो जो कोई मुझे मेरे पैसे लौटा देगा तो उसको मैं 100 दिनार इनाम दूँगा। वो कहता है नहीं, बिल्कुल नहीं, अल्लाह की खातर मुझे ला के दे वापस।
تو چونکہ اس کا تو اس پر کوئی حق نہیں، میں نے اس کو 1 روپیہ بھی 1 دینار بھی انعام نہیں دینا، میرے پیسے واپس اسی طرح ہی وہ لا کے دے۔ بہرحال ابو غیاث چپ ہو جاتا ہے، وہ شور کرتا رہتا ہے، اعلان کرتا رہتا ہے، ہوتا کیا ہے؟ اب یہ واقعہ محمد بن جریر الطبری دیکھ رہے ہیں اپنے آنکھوں کے سامنے۔ اچھا وہ تھوڑی دیر بعد پھر ابو غیاث آتے ہیں جن کے پاس یہ تھیلی ہوتی ہے پیسوں۔ آگے کہتے ہیں اچھا تو ایسا کر، میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ تو اگر چاہتا ہے کہ میرے یہ پیسے مجھے واپس مل جائیں تو پھر ایسے کر، چلو 10 دینار کا اس میں اعلان کر دے، تاکہ 10 دینار جس کو کہے گا وہ تجھے آ کے لا کے دے دے گا، اس کو انعام دے دے۔ جناب وہ تاجر کہتے ہیں کہ نہیں، میں نے 10 دینار بھی نہیں دینے، کسی نے لا کے دینی ہے تو مجھے بالکل اپنی خالص ایمانداری سے واپس لا کے دے، کسی قسم کی لالچ نہیں رکھی۔ ابو غیاث پھر چلے جاتے ہیں وہاں سے، پھر سوچتے ہیں اب وہ اسی طرح ہی شور کر رہا ہوتا ہے وہ تاجر، اور لوگوں کو، مکہ کے لوگوں کو، باہر کے آنے والے لوگوں کو بار بار پکار کے اپنی تھیلی کے لیے تقاضا کر رہا ہوتا ہے کہ مجھے میرے پیسے کوئی واپس لا کے دے جس نے اٹھائے۔ مجھے دیکھتے ہیں کہ سنتے کانوں ہوتا کیا ہے؟ ابو غیاث یہی جو غریب آدمی ہیں، مسکین آدمی ہیں، گھر میں 4 بیٹیاں ہیں، گھر میں غربت ہے، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، آ کے پھر تاجر کو کہتے ہیں اچھا یار پھر تو ایسا کر، چلو تو 100 دینار بھی نہیں انعام دے سکتا، 10 دینار بھی نہیں دے سکتا، کم از کم 1 دینار کا وعدہ کر لے، اور تاکہ تجھے وہ کوئی جس کے پاس ہے وہ لا کے دے دے۔ کہتے میں نے 1 دینار بھی نہیں دینا، جس نے لا کے دینا ہے ویسے ہی لا۔ اس کے بعد ہوتا کیا؟ بچوں خاص کر آپ کے لیے، آپ نے اپنی زندگی کی ابتدا کرنی ہے تو اس واقعے سے آپ نے بہت زیادہ سبق سیکھنا ہے ایمانداری کا۔ اب وہ اس کو کہتا ہے، ابو غیاث آتا ہے اپنے گھر میں تو اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ اس پر ہمارا کوئی حق نہیں ہے، یہ ہمیں اس کو لوٹا دینا چاہیے۔ وہ آتا ہے تاجر کو ساتھ لے کے پکڑتا ہے، ہاتھ اس کا تھامتا ہے، وہ کہتا ہے آؤ میں تجھے لے کے چلتا ہوں، تیرے پیسے تجھے مل جائیں گے۔ اب محمد بن جو جریر الطبری ہیں، جو واقعہ یہ بتا رہے ہیں ہمیں، لکھ رہے اپنی کتاب میں، وہ کہتے ہیں کہ میں بھی ان کے پیچھے پیچھے چلا جاتا۔ جب گھر میں جاتے ہیں تو اس کے سامنے وہ ابو غیاث جو بوڑھے آدمی 70 سال کے قریب ان کی ایج ہے، وہ ان کے سامنے اس کے پیسے رکھتے۔ اب وہ تاجر کیا کرتا ہے، ایک ایک کر کے سارے پیسوں کو، سارے دینار کو کاؤنٹ کرتا ہے، گنتا ہے، اور جناب اس کے بعد اپنی تھیلی میں ڈال کے واپس گھر سے نکل جاتا ہے۔ یہ واقعہ جو دیکھ رہے ہیں یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسا انسان ہے کہ اس نے اس کو ایک شکریہ کا لفظ بھی نہیں بولا، جزاکم اللہ بھی نہیں کہا، اور واپس پلٹ گیا، پورے پیسے لے کے ایک دینار بھی نہیں دیا اس کو۔ وہ بڑا حیران ہوتا ہے۔ وہ پھر جو یہ واقعہ دیکھ رہے ہیں وہ پھر اس تاجر کے پیچھے چلتے ہیں، کرتا کہ یہ جاتا کا جب وہ جاتا ہے گھر میں اور جہاں اس کا سٹے ہے تو وہ اس کو بتاتا ہے، اس کے پاس جاتا ہے تو وہ کہتا ہے جی کہ یہ جو 1000 دینار ہے یہ میرے والد صاحب نے جب فوت ہونے لگے تھے تو مجھے وصیت کی تھی کہ یہ 1000 دینار مکہ میں اس آدمی تک پہنچانا ہے جو انتہائی فقیر ہو، انتہائی غریب ہو اور بہت زیادہ ایماندار بھی ہو۔ تو وہ پھر جو یہ تاجر ہے واپس آتا ہے ان کے گھر میں، ابو غیاث کے گھر میں، اور آ کے پورا 1000 دینار وہی تھیلی آ کے ابو غیاث کو انعام کے طور پر دیتا ہے۔ تو جب وہ پوچھتا ہے کہ سارا مجھے کیوں دیا، تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح میرے یہ والد صاحب کی وصیت تھی اور اس کے حقدار تم ہی ہو۔ دیکھیں اب یہ ایک ایمانداری کا کیسا ایک واقعہ ہے، کیسا ایک ایمان ہے کہ اگر وہ ایمانداری نہ دکھاتے، وہ اسی طرح ان پیسوں کو استعمال کر لیتے تو ظاہر ہے یہ ان کے لیے ایک حرام کی حیثیت رکھتے تھے، لیکن انہوں نے ایمانداری دکھائی تو
کہاں وہ 100 یا 10 یا 1 دینار کی بات کر رہے تھے کہ مجھے وہی مل جائے، میں اپنے گھر کے حالات بہتر کر لوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو 1000 دینار دے دیا۔ تو یہ ہے ایک اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ڈر کے عمل کرنے کا ایک صلہ۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ ہمارا ایمان بنایا ہے کہ آج کے ہم قرآن پاک کو ترجمہ کے ساتھ پڑھیں کہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ حَيْثُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ اللہ تعالیٰ سے جو ڈرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جس کا اسے گمان تک نہیں ہوتا۔